بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله معزز سادات الكرام علماء الكرام حاضرين محفل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد للہ ایک بار پھر ہالینڈ میں ہمارے شیخ بشارت صاحب کی دعوت پر اور حافظ عمران صاحب الحمدللہ ہمارے قرآن کرم فرمائے حاضری کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے موقع عنایت فرمایا انشاءاللہ جیسا کہ حافظ عمران صاحب نے اعلان فرمایا ہے اس کے مطابق ہی اپنا حدیث عقیدت بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا انشاءاللہ آخر میں حضور غوث پاک کی بارگاہ میں منقبت کی چند اشعار آپ سب سے میں نے یہی درخواست کرنی ہے کہ جس نعت خوانی میں چند آیات کی تلاوت کروں گا کیونکہ آیات ربانی ہی سے محفل کا آغاز کیا جاتا ہے اس کے بعد انشاءاللہ نعت خوانی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم